جیسا کہ حالیہ انتخابات کا اعلان ہوا اور مجلس اتحاد المسلمین شہر حیدرآباد کے اندر اپنے امیدواروں کو کھڑا کیے. آج یہاں پر تین بلدی حلقے کے ابتدائی کے صدر و معتمدین کی میٹنگ رکھی گئی. شالی بنڈا ڈویژن، گھاسی بازار ڈویژن اور پرانا پل کے ڈویژن کی ابھی میٹنگ کا اختتام عمل میں آیا. چونکہ ابتدائی کے صدر و متین کا بلا کر ان کو یہ تاکید کی گئی کہ چونکہ الیکشن کے لیے بالکل تھوڑا سا ٹائم رہ گیا، رات اور دن محنت کر کے ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے ابتدائی کے صدر و معتمدین جو بھی امیدوار مجلس اتحاد المسلمین کے کھڑے ہیں ان کو بھاری اکثریت سے منتخب کریں گے. جیسا کہ آج شہر حیدرآباد کے اندر ساری کی ساری جماعتیں اور تمام فرقہ پرست تنظیمیں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کو نقصان پہنچائیں، لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ مجلس اتحاد المسلمین کوئی کمزور جماعت کا نام نہیں ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارے جماعتوں کے اندر اختلافات ہو رہے ہیں، لیکن اللہ کا ایک کرم ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کے اندر کسی قسم کے کوئی اختلافات نہیں ہیں. مجلس اتحاد المسلمین کے ہمارے صدور و معتمدین جو جماعت کے ستون ہوتے ہیں الحمدللہ ہمیشہ سرگرم رہے، نہ صرف الیکشن کے زمانے میں بلکہ سال کے 365 دن عوام کے درمیان میں رہ کر عوام کے مسائل کو حل کر کے، جیسا کہ مجھے اور ہمارے ساتھی کارپوریٹرس کو اطلاع دیتے اور اپنے طور پر جو کام ہوتے کام کرواتے، اگر کام میں کسی قسم کی رکاوٹ ہوتی تو ہمارے ذریعے سے کام کروائے جاتے. تو میری عوام سے یہی ادباً گزارش ہے کہ حالیہ انتخابات کے اندر چونکہ مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کی کامیابی کے تعلق سے تو کچھ سوچنا نہیں ہے، لیکن میری عوام سے ادباً گزارش ہے، خصوص کر میری عزت دار ماں اور بہنوں سے، چونکہ ہماری ماں اور بہنوں کا ووٹ بڑا قیمتی ووٹ ہوتا ہے، یہ سارے کے سارے ایک دن آپ منظم طریقے سے اپنے ایک ایک ووٹ کا استعمال مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں کر کے مجلس اتحاد المسلمین کے تمام امیدواروں کو بھاری اکثریت سے منتخب کریں. شکریہ سر. کے ڈی آر جو ہے توتے ہیں بالکل، کل آنکھ کھولے انہوں مجلس کو کل آنکھ کھولی سو جماعت نہیں ہے. مجلس ایسے کئی اقتدار والوں کو دیکھی، بقول سالار ملت کے سالار ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ ہم کو سیٹ پہ بٹھانا بھی آتا، سیٹ سے گرانا بھی آتا بول کے. تو یہ کوئی ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. اگر مجلس اگر چاہی تو نہ صرف بلدی انتخابات کے اندر بلکہ اگر ٹی آر ایس کو اقتدار سے بھی اگر بے دخل کرنا پڑا تو انشاءاللہ تعالی مجلس جس دن سوچیں گی انشاءاللہ دو مہینے کے اندر ٹی آر ایس پارٹی اقتدار سے بھی بے دخل ہو سکتی ہے. یہ باتیں پرانی ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے. ہر جماعت بولتی آئی، ہر کوئی دفن ہوتے گئے، مجلس کو الحمدللہ دن بدن ترقی ہوتے آئی. آج بھی مجلس اتحاد المسلمین ترقی کے راستے پر گامزن ہے.